वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो 25 मई का जो लॉन्ग मार्च था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जो वहां पुरतशद्दुद वाक़यात पेश आए, उस हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट ने सवालात पूछे इमरान खान साहब से। अब सुप्रीम कोर्ट में आज जो चीफ जस्टिस हैं उमर अता बंदयाल साहब, उनकी सरबराही में जो एक 5 रुकनी लाजब बेंच है, उसने इमरान खान साहब के खिलाफ जो तौहीन अदालत का केस है उसकी समाअत की। हुकूमत ने अपनी दरख्वास्त की थी कि इमरान खान साहब पर जो 25 मई का लॉन्ग मार्च है उसके दौरान उन्होंने जो अदालती अहकामात थे उनको नज़रअंदाज किया था और इसलिए तौहीन अदालत यानी कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है उन पर लगाया जाना चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से इमरान खान साहब से उस दिन की वजाहत मांगी है। अदालती जो समाअत हुई उसके दौरान जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने रेड जोन में ना आने की यकीन दहानी की थी और उनके जो वकील हैं फैसल चौधरी साहब, उन्होंने 25 मई के दिन ही ये कहा था कि उन्होंने जो ये हदायत हैं वो असद उमर साहब से लिए क्योंकि इमरान खान साहब से राब्ता नहीं हो पाया उनका। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अता बंदयाल साहब ने कहा कि ये क्यों नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोर्ट को बताया गया कि हदायत किससे ली थी, और अगर वकील की किसी रहनुमा से बात नहीं हुई तो फिर इस बात की वजाहत देनी होगी कि अदालत को इस हवाले से क्यों नहीं बताया गया। चीफ जस्टिस साहब ने ये भी कहा कि जो 25 मई को हुआ है वो दोबारा नहीं होना चाहिए, और उन्होंने कहा कि इस वक्त जितना हमारे पास रिकॉर्ड मौजूद है तो हम तो नोटिस दे सकते हैं इमरान खान साहब को, मगर फिर भी उन्होंने कहा कि वक्त दे दिया कि वो अपना एक तफसीली जो जवाब है वो अदालत में जमा करवाएं। ये कितना एक सीरियस केस हो सकता है इमरान खान साहब के लिए एक ऐसे वक्त में जबकि ना सिर्फ वो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं बल्कि उनके जो लीगल चैलेंजेस हैं वो वैसे भी बढ़ते चले नजर आ रहे हैं। और इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अहमद पनसोटा साहब, माहिर हैं। वेलकम टू द शो सर। जी सर, ये बताइएगा कि ये कितना बड़ा आज जिस किस्म के रिमार्क्स आए हैं कोर्ट की तरफ से, जो वो कह रहे हैं कि हमें बताया गया था, आप कह रहे हैं इमरान खान साहब से बात नहीं हो पाई, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए मवाद भी काफ़ी है, तो सर आप किस तरह देख रहे हैं? इज इट सीरियस चैलेंज फॉर खान साहब? नहीं, मैं समझता हूँ जी, इसमें सबसे पहले जो रोल हाईलाइट करने वाला है ना जी, जो इम्पोर्टेंट रोल है वो एडिशनल अटॉर्नी जनरल का है। जो काम उन्होंने अदालत के साथ किया है मेरे नज़दीक दैट इज मिसलीडिंग द कोर्ट। पहली बात है कि 2 सीनियर वकला के नाम लेकर ये कहना कि उनको कंटेम्प्ट में नोटिस दिए जाएं, ये बहुत ही गलत रिवायत है जो हमारे एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने रखी। सेकेंडली, जो मेरे नज़दीक एक बड़ी तशवीशनाक बात है कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स और सेवरल अदर मटीरियल टाइम से पहले प्लेस कर देना, ये तो अभी बात हुई नहीं कि वो कल को वहां पर जाएंगे कि नहीं जाएंगे, अगर उनकी अंडरटेकिंग्स को भी ले लिया जाए, टाइम से पहले कौन सा ऐसा मटेरियल है जो ये डिटरमिन कर सकता है कि खान साहब वो वायलेशंस करेंगे जो वहां पर अंडरटेकिंग दी हुई है। फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट बिलीव भी कर लेते हैं कि वो अंडरटेकिंग्स एग्जिस्ट करती हैं इन फॉर्म ऑफ खान साहब, तो मेरे नजदीक तो अभी तो वैसे ही प्रीमेच्योर है। आज से 3-4 दिन बल्कि हफ्ता पहले इसी अदालत ने एक फैसला किया है कि हम लॉन्ग मार्च में इंटरफेयर नहीं करेंगे जब गवर्नमेंट गई है। तो मैं समझता हूं एट दिस स्टेज कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स जो हैं वो शायद इसलिए इनिशिएट हो गई हैं क्योंकि एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने मिसलीड किया है अदालत को और अदालत को मजबूरन इन प्रोसीडिंग्स को टेक अप करना पड़ा। और आज की प्रोसीडिंग्स में ये चीज थोड़ी क्लियर हो गई कि ऐसी बात नहीं नजर आ रही, लिहाजा उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब अपना जवाब जो है वो तफसील से जमा करवा दें। अब इमरान खान साहब की ऑफ कोर्स एक पोजीशन होगी जो वहां पर लेंगे, और इमरान खान साहब की पोजीशन वही होगी जो आइन और कानून कहता है, एवरीबडी हैज अ राइट टू प्रोटेस्ट, ऑफ कोर्स विद इन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज्ड बाय द लॉ। उससे बाहर तो ना अदालत जा सकती है। सर माफ करिएगा, मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, बट देखिए सर, ये जो आप कह रहे हैं कि हर किसी का हक है एहतजाज करने का, यही बात तो 25 मई से पहले हुई थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये कमिटमेंट की गई थी कि हम रेड जोन की तरफ नहीं जाएंगे, हम पाक में रहेंगे। मगर हम सब ने देखा कि जब इवेंचुअली मार्च कॉल ऑफ हुआ था तो उस वक्त जो एहतजाज कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, वो पाक से आगे आ चुके थे, वो जिना एवेन्यू पे मौजूद थे। देखिए जी, अगर तो हमने 25 मई वाले एहतजाज का करना है तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हुई जिसमें 3 अंडरटेकिंग्स दी गई बाय हुसोएवर, वकीलों से कम्युनिकेट हुई, पार्टी की तरफ से आई। 3 अंडरटेकिंग्स जो हैं दे एग्जिस्ट ऑन रिकॉर्ड।
اب ان 3 انڈرٹیکنگز میں سے کوئی بھی ایسی انڈرٹیکنگ نہیں ہے جو کہ ایٹ دس سٹیج ایڈجوڈیکیٹ ہو سکے. مثلا عمران خان صاحب نے تو نہیں کہا میں ریڈ زون میں جاؤں گا. عمران خان صاحب نے کسی جگہ پر یہ نہیں کہا کہ جو قانون کی ریسٹرکشنز امپوزڈ ہیں ان ریسٹرکشنز کو میں وائلیٹ کروں گا. عمران خان صاحب نے کسی جگہ یہ نہیں کہا کہ میں جان و مال کو نقصان دوں گا, یا کہیں پر یہ نہیں کہا کہ میں توڑ پھوڑ کروں گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایٹ دس سٹیج پر یہ سوال پیدا ہونا اس کا ایک ہی ریزن ہے کہ گورنمنٹ کا جو وکیل ہے وہ مس لیڈ کر رہا ہے عدالت کو کہ ایسا ایسا ہو سکتا ہے. مان لیتے ہیں کہ انٹیلیجنس رپورٹس بھی ہیں یا کچھ ایسا مٹیریل آن ریکارڈ ہے, وہ مٹیریل یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ خان صاحب ریڈ زون میں جائیں گے, یا وہ مٹیریل یہ بھی نہیں بتا سکتا کہ خان صاحب اس ڈیٹ کو جا کے توڑ پھوڑ کریں گے, یا یہ بھی نہیں بتا سکتا کہ جان و مال کو نقصان دیں گے. اپریہنشنز ضرور ہو سکتی ہیں جس کی بیسس پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یو آر میڈ باؤنڈ بائی دا اسٹیٹمنٹ دیٹ یو ہیو رینڈرڈ بیفور دا کورٹ ان دا پریویس ڈیسیژن. لیکن یہ میرا خیال ایٹ دس اسٹیج ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب کو نہیں کہنا چاہیے تھا کہ ہمارے پاس انفارمیشن ہے, بیکاز ایسی تو کوئی انفارمیشن نہیں پاسبل نہیں نہ ہو سکتی. اٹ ڈز ناٹ اپیل ٹو اے لاجیکل مائنڈ. بٹ سر آپ کے خیال میں یہ جو آپ آرگیومنٹ دے رہے ہیں, کیا ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ سمجھے کہ یہ جو خطرہ ہے, کیونکہ 25 مئی کو جو واقعات ہوئے, جو آج خطرہ ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آج بھی جو انڈرٹیکنگ دیں گے they will not stick by it. کیا سپریم کورٹ اس طرح دیکھ سکتی ہے اس معاملے کو؟ دیکھیں جی, جو انڈرٹیکنگ دی گئی ہے اس کے بعد سے لے کے آج کی ڈیٹ تک ایز وی اسپیک دیر ہیز بین نو وائلیشن. سو یہ سوال تو پیدا ہی نہیں ہوتا کہ اس 3 انڈرٹیکنگز کی کوئی وائلیشن ہوئی ہے. یہ کہا گیا ہے کہ انٹیلیجنس کی رپورٹس ہیں اور دیگر رپورٹس ہیں جس سے یہ تاثر آ رہا ہے کہ شاید عمران خان صاحب ان انڈرٹیکنگز کو وائلیٹ کریں گے. تو اس سرمائسز پر, اس پریمس پر تو میرا نہیں خیال عدالت آگے چل سکتی ہے. یہ اچھا ہو گیا کہ عدالت نے نوٹسز ایشو کر دیے ہیں اور بات عدالت میں آ گئی ہے, بیکاز ونس فار آل یہ چیز کلیئر ہو جائے گی کہ کیا بات ہوئی تھی اور وہ کیا وہ بات وائلیٹ ہوئی بھی ہے کہ نہیں. کیونکہ اگر تو وائلیشن ہوتی تو آج عمران خان صاحب کو ان پرسن بلایا جاتا, ان سے جواب منگوایا گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں چیف جسٹس اور یہ بینچ بہت ہی میگنانمٹی کا مظاہرہ کر رہا ہے اور اپنی اس روش پہ قائم ہے کہ, یا ان پریسیڈنٹس پر قائم ہے کہ پاکستان میں جو آئین اور قانون ہے اس کے اندر انڈیو انٹرفیرنس نہ عدالت کر سکتی ہے نہ کوئی اور ادارہ کر سکتا, اور اس چیز کو وہ پوری طرح اسٹرانگلی اپ ہولڈ کر رہے ہیں. تو آئی تھنک دے آر گیونگ پاکستان تحریک انصاف اینڈ گورنمنٹ بوتھ اے چانس کہ وہ آ کے اس چیز کو ایکسپلین کریں. بٹ فار می آئی ڈونٹ تھنک سو دس از ایون این امپورٹنٹ کیس جس میں شاید پروسیڈنگز بھی چلیں آگے. اور یہ ونس اگین میں رول آف ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو ہائی لائٹ کروں گا کہ ہی شوڈ ناٹ ہیو ڈن دیٹ, بیکاز دیٹ اماؤنٹس ٹو مس لیڈنگ دا کورٹ ایز فار ایز آئی ایم کنسرنڈ. سر کیا وہ انسٹرکشنز دے سکتے ہیں خان صاحب کو کہ جو اس وقت وہ لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں اسلام آباد, وہ کس حد تک آگے بڑھیں گے, کس حد تک نہیں دیں گے؟ کیا یہ سپریم کورٹ اس طرح کی انسٹرکشنز دے سکتی ہیں which can become binding on عمران خان صاحب جو وہ لانگ مارچ لے کے اسلام آباد آ رہے ہیں؟ دیکھیں سپریم کورٹ تو جو بھی انسٹرکشن یا ڈائریکشن یا ڈیسیژن دے گی دیٹ از بائنڈنگ ناٹ اونلی آن عمران خان بٹ اینی سبارڈینیٹ کورٹ, ایوری بڈی ان پاکستان. بٹ سپریم کورٹ نے جب وہ انسٹرکشنز دینی ہے تو آئین کے کنفائنز میں دینی ہے, اور آئین یہ کہتا ہے کہ ایوری بڈی ہیز اے رائٹ ٹو اسمبل, ایوری بڈی ہیز اے رائٹ ٹو پروٹیسٹ سبجیکٹ ٹو ریزنیبل ریسٹرکشنز. اب وہ ریزنیبل ریسٹرکشنز جو حکومت وقت لگائے گی, سپریم کورٹ نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا وہ ریسٹرکشنز ریزنیبل ہیں یا ان ریزنیبل ہیں. ان میں سے ایک ریسٹرکشن ہے کہ آپ نے ریڈ زون میں نہیں آنا, جس کو سپریم کورٹ ان دا پاسٹ ڈکلیئر کر چکی ہے کہ دس از اے ریزنیبل ریسٹرکشن. اینڈ آئی تھنک پاکستان تحریک انصاف کیا کوئی بھی شخص اگر ریڈ زون میں جا کر کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ وائلیشن ہوگی. بٹ لیٹ سے اگر کل کو گورنمنٹ یہ ریسٹرکشن لگا دیتی ہے کہ جی یہ گجرانوالے سے آگے نہیں آئیں گے, تو دیٹ ول بی این انریزنیبل ریسٹرکشن دیٹ ول امپینج اپون دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. سو میں سمجھتا ہوں یہ سپریم کورٹ نے ایک بیلنس کریٹ کرنا ہے, لیکن سپریم کورٹ کی انٹری سے یہ ضرور انشور ہو جائے گا کہ یہ مارچ ایک لیگل کنفائنس کے اندر رہتے ہوئے ہوگا, جو کہ آلریڈی میرا خیال خان صاحب کا ایز سچ کوئی ایسی اس میں کوئی پرابلمٹک سچویشن ارائز نہیں ہوئی ہے. بالکل ٹھیک. اچھا سر, لاسٹ کویسچن یہ بتائیے گا کہ اگر جیسے آج ذکر ہوا ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کا, اور obviously چیف جسٹس صاحب نے بھی ذکر کیا ہے اس کا, تو اگر اس طرح کا ہائپوتھیٹکلی کو کنٹیمپٹ آف کورٹ کی چارجز فریم ہوتی ہیں تو اس میں سزا کیا ہو سکتی ہے عمران خان صاحب کو؟ دیکھیں جی اس کیس میں تو اگر کنٹیمپٹ آف کورٹ جو بظاہر نظر آ رہی ہے, اگر فار دا سیک آف آرگومنٹ آگے چلتی ہے تو وہ ہوگی ڈس اوبیڈینس کورٹ کی آرڈر کی. اس کیس میں بٹوین 6 months to 2 years ہو سکتی ہے اور وہ سزا بالکل دے سکتے ہیں. لیکن ونس اگین وہی والی بات ہے, اس سے پہلے ایویڈنس ریکارڈ ہوگا, موقع دیا جائے گا, گواہان آئیں گے, اس کے بعد اس نتیجے پر سپریم کورٹ آئے گی کہ کیا یہ کنٹیمپٹ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. بیکاز کنٹیمپٹ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ پروسیڈنگز ہوتی ہیں جس کے اندر ایویڈنس ریکارڈ ہوتا ہے اور آپ کو موقع دیا جاتا ہے ثابت کرنے کا.
اور ڈسکوالیفیکیشن کا کوئی خطرہ سر؟ اگر تو 2 سال سے نیچے ہوگی جی پھر تو ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ وہی 5 ایئرز والی، بٹ اگر اس سے اوپر جاتی ہے بات تو پھر تو آف کورس اس میں اگر ڈیکلریشن بائی اے کورٹ ہے تو پھر تو بات بڑی ڈینجرس ہو سکتی ہے فار خان صاحب، بٹ آئی ڈونٹ سی اٹ گوئنگ دیٹ وے. میرا خیال ہے یہ ایشو نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ کو ریزالو ہو جائے گا. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے بلوچستان کا، جہاں ہم پہلے بھی ہائی لائٹ کرتے رہے ہیں صوبے کی جو صورتحال رہی ہے سیلاب کے بعد. اور ایک طرف تو لوگ تھے، ان کا نقصان تھا، ان کی جو مسائل تھے، مگر دوسری طرف بلوچستان سے جو سیلاب سے وابستہ ایک اہم سٹوری سامنے آئی تھی وہ تھی کہ بارشوں میں بہت سے جو ڈیمز بنے ہوئے تھے ان کا بہت نقصان ہوا. میڈیا رپورٹس جو تھی ان کے مطابق 20 کے قریب ایسے ڈیمز تھے جو ان بارشوں میں جو ڈیمیج ہوئے، ان کے ٹوٹنے کے واقعات سامنے آئے، جس کے بعد چیف منسٹر صاحب نے ایک انکوائری جو تھی وہ آرڈر کی، ایک معائنہ ٹیم جو تھی اس سے ایک رپورٹ کرنے کو کہا. وہ جو رپورٹ ہے تحقیقاتی رپورٹ وہ اب مرتب دے دی گئی ہے، اور میڈیا ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس رپورٹ میں جو ڈیمز کے ٹیکنیکل ڈیزائن ایشوز تھے ان میں جو مسائل تھے، اس کے ساتھ ساتھ جو ناقص مٹیریل استعمال کیا گیا ہے، کرپشن کا ذکر، سیاسی جو بنیادوں کے اوپر ڈیمز کی جو سائٹس ہیں ان کا انتخاب، یہ سب وجوہات جو ہیں اس رپورٹ میں بتائی گئی ہیں کہ ڈیمز کا جو نقصان ہوا ہے. اس سارے معاملے پہ گفتگو کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر جہان زیب جمال دینی صاحب، یہ سیکریٹری جنرل ہیں BNP، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں غالب نہاد صاحب، یہ نمائندہ ہیں ڈان نیوز کوئٹہ. ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن. جی غالب صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. پلیز یہ بتائیے گا کہ کیا رپورٹ میں تفصیلات سامنے آئی ہیں، یہ جو ڈیمز کے اندر اتنے بڑے پیمانے پہ نقصان ہوا ہے، ڈیمیج ہوا ہے، کیا رپورٹ کہتی ہے؟ جی بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. معاملہ کچھ یوں ہے کہ ذرائع کا بتانا ہے کہ جب مونسون بارشوں کا سلسلہ بلوچستان میں شروع ہوا اور اس نے تباہی مچانا شروع کی تو وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو کی ہدایات پر ایک اعلیٰ سطحی معائنہ ٹیم بنائی گئی، جس کا کام یہ تھا کہ وہ جو ڈیمز ہوئے، نقصانات ہوئے ہیں، اس کے علاوہ جو انفراسٹرکچر کی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا ہے، اس کی ایک تحقیقاتی رپورٹ مرتب کرے اور حکومت کو جمع کرائے. آج ذرائع نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ جو تحقیقاتی رپورٹ ہے ڈیم سے متعلق وہ چیف سیکرٹری کو بھجوا دی گئی ہے، اور اس تحقیقاتی رپورٹ میں بڑے ہی اہم انکشافات کیے گئے ہیں. رپورٹ کی اگر بات کریں تو رپورٹ میں تقریباً 27 ڈیمز ایسے بتائے گئے ہیں جو مکمل طور پر تباہ ہوئے، جبکہ 93 ڈیمز ایسے ہیں جن کے سپل ویز جو ہیں وہ متاثر ہوئے. مجموعی طور پر ان ڈیمز کے ٹوٹنے سے 5 ارب سے زائد کا نقصان حکومت کو جھیلنا پڑا. جو اس میں ایک بڑی ہی تشویشناک بات تھی وہ یہ تھی کہ جو وجوہات بتائی گئی ہیں وہ بہت تشویشناک ہیں، جن میں سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ ناقص مٹیریل اور ناقص جو ڈیزائن ہے اس کی وجہ سے ڈیمز ٹوٹے ہیں. دوسرا، جو سیاسی بنیادوں پہ ڈیمز کی جو لوکیشنز تھیں انہیں بھی چینج کیا گیا ہے، اور دیگر بھی وجوہات اس میں بتائی گئی جس کی بنا پر یہ ڈیمز کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا. اور بڑے پیمانے پر نقصان پہنچنے کی وجہ سے جہاں لاکھوں اور اربوں روپے کا نقصان ہوا وہیں جانی نقصان بھی بے پناہ ہوا ہے. اس رپورٹ میں بہت سر میں یہاں سینیٹر صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. جی سینیٹر صاحب، سر یہ آبویسلی واقعہ پیش آیا جب یہ بارشیں ہو بھی رہی تھی تو اس پہ بہت بات ہوئی، ذکر کیا گیا کہ اس طرح کے واقعات کیوں پیش آ رہے ہیں خاص طور پہ بلوچستان پہ. پر سر اب یہ رپورٹ بھی سامنے آ گئی ہے، کلیئرلی غلطیاں ہوئی ہیں اور بہت بڑے پیمانے پہ ہوئی ہیں. سر اب یہ کیا حکومت جو ہے کوئی ایکشن لے گی اس پہ؟ شکریہ عارفہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بار جو ہے سیلاب، آپ یہ سمجھیں کہ 40-45 سال یا اس سے پہلے ایک بار یہ سیلاب اس طرح کی آ چکی ہے، اس طرح کی بارشیں ہو چکی ہیں، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی. اور ہمارے ہاں جو ہے نا ایک سسٹم کے تحت جو ڈیم بنائے جاتے ہیں، جو ہمارے ایریگیشن ڈپارٹمنٹس نے ایوالو کیے ہوئے ہیں، اسی کے مطابق ہی ڈیمز بنتے ہیں اور نہایت ہی ریزنیبلی بنتے ہیں. اس پہ جو ہے نا مختلف ڈپارٹمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹ اور کنٹریکٹر سے لے کے تمام جتنے بھی
मोस्ट कंसर्न लोग हैं वो इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन जो है ना, जो डैम तबाह हो चुके हैं इस बार, या लिए जा चुके हैं, या उनके जो है ना कई नुकसानात हुए हैं, उसमें मैं सबकी बात नहीं करता हूँ। बलूचिस्तान में इस वक्त भी जो है ना कम से कम सैकड़ों डैम इस तरह के हैं कि जो इस वक्त भी साबित हैं और वो भरे हुए हैं, उसमें कोई शगाफ नहीं आई, उसमें कोई कमजोरी खराबी नहीं आई। लेकिन जहां पे जो है ना जिन डैम्स को नुकसान पहुंचा है, शायद उन डैम्स की जो है ना तहकीकात जरूर होनी चाहिए। लेकिन एक चीज ध्यान में रख लेनी चाहिए कि भाई जब भी कोई जो है ना इरिगेशन डिपार्टमेंट या दूसरे डिपार्टमेंट, वाटर रिसोर्सेज वाले कोई भी चीज बनवाए, तो साल के बाद इस तरह की बारिशें भी हो सकती हैं, सैलाब भी आ सकता है, या इस तरह की कोई जो है ना तब्दीली, कुदरती आफत आ सकती है, जिसपे जो है ना डैम्स की ऊंचाई भी ज्यादा हो, उसकी विड्थ भी ज्यादा हो, उसकी स्पिल वे भी वाइड हो, ताकि जो है ना वो मुनासिब तरीके से जो है ना बच सके और कोई इस तरह की तकलीफ और गुंजाइश ना हो खराबी की। अब ये तमाम चीज अक्सर फौरी तौर पे जो है ना डाल देते हैं कि डैम्स टूटे हैं, डैम टूटने की वजूहत नहीं है अरबा बीबी। बात यह है कि जो हमारी पॉलिसीज हैं, उन पॉलिसीज को रिकंस्ट्रक्ट किया जाना चाहिए, रीड किया जाना चाहिए। अगर हुकूमत की अपनी रिपोर्ट कह रही है कि नाकस मटीरियल इस्तेमाल हुआ है, अगर वो अपनी हुकूमत की रिपोर्ट कह रही है कि करप्शन की वजह से जो कंस्ट्रक्शन है वो अच्छी नहीं हुई, तो सर ये तो फिर हम चीज़ें जो हैं, ये बारिशें जो थी वो अनप्रेसिडेंटेड थी, उस पर तो हम नहीं ये डाल सकते। इसका तो मतलब है कहीं ना कहीं हुकूमती डिपार्टमेंट्स की भी कोताही थी, कहीं ना कहीं किसी ने पैसे बचाए नाकिस मटेरियल इस्तेमाल करके। जी, ये बातें जितनी भी हैं खबरों की हद तक, टेलीविजन की हद तक तो बिल्कुल सही है, लेकिन मैं ये बताऊं कि इन रियल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। हम गुफ्तगू करें सेनेटर जहांजेब जमालदीनी साहब से और गालिब निहाद साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो रिपोर्ट आई है बलूचिस्तान में डैम्स के नुकसान के ऊपर। जी सेनेटर साहब माफ करिएगा, उस वक्त आपकी मैंने बात काटी, आवाज में कोई मसला था, आप मुकम्मल करें सर अपना जवाब। आपकी जो ना आपके तवज्जुह से मैं ये बात भी जो ना ऐलान पाकिस्तान तक पहुंचा दूं कि हमारे यहाँ फिलहाल आप अंदाजा करें कि वाईफाई तक है नहीं कि हम आपसे जो है ना डायरेक्ट बात कर सकें। हालांकि मजबूरी में फोन पे आपसे बात करने लगा हूँ। बात बेसिकली ये है, जो बातें आपने पेश की वो तमाम सही नहीं है। बिल्कुल इस तरह की डैम्स हैं जिसमें नाकिस मटेरियल इस्तेमाल हो चुका होगा, यकीनन मैं कहूँगा। लेकिन मैं कुछ इस तरह की डैम्स, मैं खुद अपने इलाके में भी जो है ना खुददार इलाके में इस तरह के जो है ना प्रोजेक्ट मैं जानता हूँ, जिसके जो है कॉन्ट्रैक्टर्स, इंजीनियर्स वगैरह इस हद तक स्टूडियोज यानी जो है मेहनती थे, जिनके डैम्स इतनी बड़ी सख्त बारिशों के बाद भी, इतने सैलाब के बाद भी, 50 साल के बाद इस तरह की बारिशें और सैलाब हुई, उसके बाद भी वो आज तक नहीं टूटे, बिल्कुल सलामत से भरे हुए। अब यहाँ पे कमजोर पहलू ये मैं आपको बताऊं, मेरे इलाके में और खासकर बाद इलाकों में निहायत ही खामोशी से वाटर रिसोर्सेज के डिपार्टमेंट और इरिगेशन के डिपार्टमेंट के लोगों ने मटेरियल भी जहाँ से ले ली, सीमेंट भी ले लिया, सरिया भी ले ली, और जो है ना 5-6 बार टेस्ट के लिए भिजवा दिया। वो तमाम अप टू द स्टैंडर्ड थे, बल्कि उन्हें जो है ना सर्टिफिकेट और उनको पजीराई मिली। अब रही बात जो है ना यहाँ पे बेसिकली जो है ना हम ये नहीं करवाते कि डैम्स की जो है स्टैंडर्ड क्या होने चाहिए। एक जो है स्टैंडर्ड जब से रखा गया पाकिस्तान के बनने के बाद, उसी पे ये लोग कायम है। अब वाटर रिसोर्सेज वाले और इरिगेशन वालों को 2-4 चीजों पे जो है ना काम कर लेना चाहिए कि भाई कभी इस तरह की बारिशें भी हो सकती है, सैलाब भी आ सकता है, बेइंतहा इलाके जो है ना मफलूज हो सकते हैं। बेहतर ये है कि डैम्स की हाइट को बढ़ाया जाए, उसकी विड्थ को जो है ना कुछ ज्यादा ही मजबूत और बड़ा किया जाए, और साथ ही स्पिलवे उसकी लंबाई इतनी हो कि वो जो है ना डैम टूटने न पाए। इस बार जो है ना कहीं पे नुकसान हुआ है तो स्पिलवे से कहीं नुकसान हो चुका है, लेकिन इस सिस्टम को बदलना होगा। अब जो है इरिगेशन वालों से मैंने बात की इस बारे में, क्योंकि मैं पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मैं कंसर्न हूँ अपने इलाके और दीगर इलाकों में। बलूचिस्तान की बुनियादी जरूरत डैम्स की है। अब इस बहाने अगर वो लोग डैम्स कम करवाना चाहते हैं तो जाहिर है अब आपकी जो है ना मटीरियल फेडरल गवर्नमेंट की मंजूरशुदा जो है ना पॉलिसी के तहत होंगी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की पॉलिसी के तहत होंगी, वो प्रोग्राम नाकिस है। अब हमारे मोहतरम जो बैठे हैं उनको ये देखना चाहिए, एक मिनट,
ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کی کوالٹی اس وقت بہتر ہوگی کہ آپ سٹینڈرڈ جو آپ کے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق اگر آپ ڈیم بنوائیں گے، ہائٹ زیادہ ہوگی، وڈتھ زیادہ ہوگی، اسپل وے ٹھیک ہے سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا. اگر اجازت دیں تو ذرا غالب صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کریں. غالب صاحب، اب آپ نے سنی سینیٹر صاحب کی بات، ان کی بات سے مجھے یہ سمجھ آیا کہ ہماری جو بیوروکریسی ہے بلوچستان میں، اس میں اور ان کے پاس جو رولز اور ریگولیشنز ہیں ان کو اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے. کرپشن یا ناقص مٹیریل یہ سارا مسئلہ نہیں ہے. جی دیکھیے، جو رپورٹ آئی ہے اس میں کافی حیران کن انکشافات کیے گئے ہیں کہ جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق ڈیزائنز تھے وہ بہتر نہیں تھے، مٹیریل ناقص استعمال کیا گیا، اور جو کنسرنڈ محکمے کے لوگ ہیں انہیں ان جو تباہی ہوئی اور جو مالی نقصان ہوا ان کا ذمہ دار بھی قرار دیا گیا ہے. رپورٹ میں کچھ بہتر تجاویز بھی رکھی گئی ہیں آئندہ کی منصوبہ بندی کے لیے، کیونکہ موسمیاتی تبدیلی کے بعد جو خطہ ہے اسے ہر آنے والے سال کے ساتھ نئے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا. تو اسی صورتحال کے پیش نظر کچھ اہم تجاویز بھی اس رپورٹ کا حصہ بنائی گئی ہیں، جس میں سب سے بڑی تجویز یہ ہے کہ جو ٹھیکے دیے جائیں گے وہ اعلیٰ سطحی کمپنیوں کو دیے جائیں گے جو ملکی اور بین الاقوامی سطح پر جو ہے ریکگنائزڈ ہوں گی. دوسرا ایک بہت اچھی تجویز اس میں یہ دی گئی ہے کہ غالب صاحب، میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں، آپ یہ بتائیں کہ کیا اس کا یہ مطلب ہم سمجھیں کہ کئی جو ڈیمز کے کانٹریکٹس ہیں وہ اچھی کمپنیز کو نہیں دیے گئے ان کے ٹھیکے ماضی میں؟ جی بالکل، یہ تو ایک فیکٹ ہے کہ جب بھی روڈز کے ٹھیکے ہوں یا ڈیمز کے ٹھیکے ہوں وہ لوکل کمپنیز کے سپرد کیے جاتے ہیں، اور ہم بحیثیت قوم یہ جانتے ہیں کہ جو لوکل کمپنیز ہیں ان کی کیپیسٹی کیا ہے اور جو لوکل انجینئرز ہیں ان کی کیپیسٹی کیا ہے. بات کی جائے اگر ڈیمز کی تو یہ نہیں دیکھیے، ڈیمز ایسی چیز ہیں جو سالوں میں ایک دفعہ بننا ہے، تو اس کی جب اخراجات اور لاگت فیصلہ کس نے کیا ان ڈیمز کے کیسز میں؟ یہ کیا سیاسی حکومتوں نے فیصلہ کیا، بیوروکریسی نے فیصلہ کیا کہ ان کمپنیز کو یہ دیے جائیں گے ٹھیکے؟ جی دیکھیے، جو ڈیمز متاثر ہوئے ہیں بارشوں سے، یہ ایسے نہیں کہ کسی ایک دور حکومت میں بنے ہیں، یہ کافی پرانے ڈیمز بھی اس میں موجود ہیں اور نئے ڈیمز بھی موجود ہیں. یہاں پر جو قصوروار ٹھہرایا جائے گا وہ ان ایم پی ایز جو اور علاقے کے جو نمائندگان ہیں انہیں ٹھہرایا جائے گا کہ انہوں نے کیوں ایسی کمپنیز کو ٹھیکے دیے جو مکمل طور پر ڈیمز بنانے کے قابل ہی نہیں تھی، جس کی وجہ سے یہ صورتحال کا سامنا کرنا پڑا. اب یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے کہ 27 ڈیمز مکمل طور پر تباہ ہوئے جبکہ 93 کی سپل ویز خراب ہوئیں. تو اس میں کہیں نہ کہیں فالٹ جو ہے وہ سیاسی لوگوں کا بھی ہے کہ انہوں نے کس بنا پر ان کمپنیز کو ٹھیکے دیے جو یہ کام صحیح سے کر ہی نہیں سکتی تھی. ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور اسی سوالیہ نشان کو اس رپورٹ میں بھی واضح کیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ رپورٹ تو چیف سیکرٹری کو بھجوا دی گئی ہے، اب اس پہ عمل درآمد کس طرح ہوتا ہے اور کس طرح جو مستقبل ہے اس میں ان نقصانات سے بچا جا سکتا ہے. پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے صحافیوں کا اور کس طرح ان کے خلاف تشدد ہوتا ہے، ان کا قتل بھی ہوتا ہے تو سزائیں نہیں دی جاتی. دنیا بھر میں 2 نومبر جو آج ہے تو یہ ایک ایسا دن منایا جاتا ہے جہاں جو صحافیوں کے خلاف قتل اور تشدد کے واقعات میں نہ تو کبھی کنوکشن ہوتی ہے یا ٹرائلز نہیں ہوتے، اس رجحان کے خلاف اس دن کو منایا جاتا ہے. پاکستان میں obviously پچھلے دنوں میں جو واقعات ہوئے تو یہاں کی جو صحافی تنظیمیں ہیں انہوں نے اس دن کو ارشد شریف کے نام کیا ہے. ان کا پچھلے دنوں میں کینیا میں جو قتل ہوا تھا بار بار اس کا ذکر بھی ہو رہا ہے، بلکہ اس حوالے سے آج ایک اہم ڈیولپمنٹ بھی آئی ہے کہ جو ارشد شریف صاحب کی والدہ ہیں انہوں نے چیف جسٹس پاکستان کو ایک خط لکھ کے ایک ہائی پاورڈ جوڈیشل کمیشن بنانے کا کہا ہے. جو حکومت کی طرف سے ایک کمیشن کا اناؤنس کیا گیا تھا اس کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے. صحافیوں کے حوالے سے کام کرنے والی جو ایک تنظیم ہے فریڈم نیٹ ورک، اس کی جو تازہ ترین رپورٹ ہے اس میں یہ کہا گیا کہ 2012 سے لے کے 2022 تک پاکستان میں قتل ہونے والے جو صحافی ہیں ان کے کیسز جو ہیں ان کے اندر کنوکشن ریٹ صرف 4% ہے، یعنی کہ 96% کیسز جو ہیں ان میں کوئی سزا نہیں ہوئی. اس ایشو پر بات کرنے کے لیے آج ہم موجود ہیں منیزہ جہانگیر صاحبہ، سینئر صحافی ہیں، اینکر پرسن ہے. ویلکم ٹو دی شو منیزہ صاحبہ. جی آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں جو obviously ہم اس ایشو پہ بات کرتے ہی رہتے ہیں، پاکستانی صحافی قتل ہوتے ہیں، تشدد ہوتا ہے،
केसेस कहीं कभी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचते, और पिछले दिनों में तो एक बहुत हाई प्रोफाइल सहाफ़ी के कत्ल का केस जो है वो सामने आया है। जी बिल्कुल, और शायद इसीलिए नहीं पहुंचते क्योंकि तहकीकाती इदारे जो इसके ऊपर तहकीक करते हैं उन्हीं के ऊपर उंगलियां उठाई जाती हैं कि वो शायद इन कत्ल हैं उनके अंदर मुलव्विस हैं। अब देखिए, जो अरशद शरीफ साहब का कत्ल हुआ है, उसके अंदर उनकी वालदा ने जो मौजूदा कमेटी हुकूमत ने बनाई है उसको रिजेक्ट कर दिया और कहा है कि जी सीनियर जजेस के ऊपर जो है वो एक कमीशन, जुडिशल कमीशन बनाया जाए। मगर अगर आप सहाफ़ी तंजीमों से बात करें तो वो ये बार-बार कह रहे हैं कि आप इसके दायरे को वसी करें, उसके अंदर आप पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सहाफ़ियों को डालें, उसके अंदर आप समाजी कारकुनान को डालें, एचआरसीपी के कुछ लोगों को डालें, ताकि इसके ऊपर कॉन्फिडेंस हो, लोगों का कॉन्फिडेंस हो कि ये जो तहकीक होगी वो साफ और शफाफ होगी। यहाँ तक की बात की गई कि जो इंटरनेशनल तंजीमें हैं सहाफ़ियों के हवाले से, जिस तरह के कमिटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट, उनके एहलकारों को भी होना चाहिए ताकि कोई भी प्रेशर जो है ये इल्ज़ाम न लगाया जाए कि इस कमेटी के ऊपर प्रेशर पड़ा है। इसलिए इंटरनेशनल जर्नलिस्ट को भी इसके अंदर इन्वॉल्व होना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि अब हम ऐसे नहज पे हम पहुंच गए हैं कि जो सहाफ़ी हैं उनको किसी किस्म का कॉन्फिडेंस, भरोसा नहीं है अपने ही इदारों के ऊपर, और इसीलिए वो कह रहे हैं कि इसके दायरा इख्तियार को, इन्वेस्टिगेशन को वसी किया जाए। अरफा, एक और बात मैं ज़रूर यहाँ पे कहना चाहूँगी, चूँकि आज जी जो है स्केड्यूल में एक और ऑफेंस जो है वो डाल दी गई है ताज़ीरात पाकिस्तान 505 के हवाले से। उसके बारे में मैं ज़रूर बात करना चाहूँगी क्योंकि अब एफआईए को पूरा इख्तियार होगा कि वो किसी को भी जो है अगर ट्वीट करे जो नाज़ेबा हो या उसके अंदर ऐसा लगे कि वो किसी अदारे को टारगेट कर रहे हैं, तो एफआईए को पूरा इख्तियार होगा कि वो उसको हिरासत में ले ले। पहले ये इख्तियार पुलिस के पास होता था और पुलिस को काबीना से इसकी इजाज़त लेनी होती थी। इसीलिए किसी को अरेस्ट करना एक ट्वीट के ऊपर जो उनको शायद अच्छी ना लगे या वो समझे कि इस ज़ुमरे में है कि इट इज़ ऑफेंसिव अगेंस्ट इंस्टीट्यूशंस ऑफ पाकिस्तान, वो नहीं कर सकते थे, उनको काबीना से इजाज़त लेनी होती थी। अब उनको खुली छूट दे दी गई है एफआईए को, और इसके जो असरात मुनीसा साहबा, मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले जो वफाकी वजीर हैं दाखिला के, उनकी ये भी स्टेटमेंट सामने आई है। वो कह रहे हैं नहीं नहीं, हम इसका बिल जो है वो पार्लियामेंट में लेके जाएंगे, हम स्टेक होल्डर्स को भी कंसल्ट करेंगे। तो मेरे ख्याल में लगता है कि शायद वो जो तनकीद हुई है उससे हुकूमत ने जिसको अंग्रेजी में कहते हैं दे हैविंग सेकंड थॉट्स, आपको ये लगता है कि वो अब इसको इमीडिएटली नहीं इम्पोज करेंगे और पहले बिल पास करवाएंगे पार्लियामेंट से? जिन वकीलों से हमारी बात हुई है वो ये हमें बता रहे हैं कि ये आज से लागू हो चुका है। इसलिए चूंकि इसके अंदर आप चूंकि कोई नया कानून नहीं बना रहे, आप महज एक और ऑफेंस जो है वो डाल रहे हैं एफआईए के स्केड्यूल में, और इसका इख्तियार काबीना को है। जो आज उन्होंने सर्कुलर शाया किया है उसका इख्तियार उनके पास था और उसके तहत अब एफआईए के स्केड्यूल में 505 डल चुकी है। इसलिए उन्होंने लागू तो कर दिया है कानून जो वकला है उनके मुताबिक। अब वो किस बात पे जो है मुज़ाकरात करेंगे पार्लियामेंट के अंदर, वो कहते हैं ना कि एक काम कर लिया है, उसका रिएक्शन देखा तो अब शायद वो पीछे हट रहे हैं। मगर अगर उन्होंने पीछे हटना है तो उनको फिर ये एफआईए के स्केड्यूल से निकालना होगा। इसलिए पार्लियामेंट के अंदर ये बहस अगर ना भी आए तो कानूनी तौर के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि कानून इस वक्त जो है वो लागू हो चुका है, जो वकील हमें एडवाइस दे रहे हैं। बिल्कुल सही मुनीस साहब, अब रनिंग आउट ऑफ टाइम, बट ये बताइएगा कि अब सहाफ़ी तंजीमें पाकिस्तान में इस सारे मामले पर जो है सहाफ़ियों का भी कत्ल तशद्दुद का भी क्या कर सकती हैं वेरी क्विकली? देखिए, एक चीज़ तो ज़रूर कर सकती हैं कि जब भी सहाफ़ियों का कत्ल होता है तो उस कत्ल को उस स्टोरी को फ़ॉलो नहीं किया जाता। खुद सहाफ़ी जो हैं बड़े हाई प्रोफ़ाइल, वो अपनी स्टोरी को भी फ़ॉलो नहीं करते कि जी हमें अपनी तरफ अटेंशन ड्रॉ नहीं करनी चाहिए। मगर मैं समझती हूँ कि इन वाक़यात को उजागर करना चाहिए और बार-बार लाना चाहिए। इसके ऊपर फिर मीडिया ओनर्स को भी सहाफ़ियों का साथ देना चाहिए, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट को इसके ऊपर एहतजाज करना चाहिए और
آخری بات یہ ہے کہ جو تحقیقات ہوتی ہیں اس کے اندر یونینز کو انسسٹ کرنا چاہیے کہ ان کے اہلکار اور سماجی کارکن جن کے پر ان کو بھروسہ ہے ان کو بھی شامل کرنا چاہیے تفتیش کے اندر. بہت بہت منیزہ صاحبہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.